أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. إمام جعفر صادق عليه الصلاة والسلام إيش فرماتے ہیں؟ إن كان الشيطان عدوا فالغفلة لماذا؟ جب شيطان تمہارا دشمن ہے تو پھر اتنی غفلت اور بے خبری کیوں؟ امام قاسم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں ليس من اخلاق المؤمنين الغش ولا الاذى. مؤمنین کے اخلاق میں دھوکا دینا اور کسی کو اذیت پہنچانا نہیں ہے. مولا کائنات حضرت امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں توقع الذنوب فما من بلیت ولا نقص. گناہوں سے دوری کرو اس لیے کہ کوئی بھی بلا نازل نہیں ہوتی یا رزق و روزی میں کمی نہیں آتی مگر گناہ کی وجہ سے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من فاکہ امرأة لا یملکہا حبس بکل کلمة کلمہا فی الدنیا الف عام فی النار. جو شخص کسی نامحرم عورت سے مذاق کرے تو ایسے شخص کو اس دنیا میں کی گئی باتوں کے ہر ہر کلمے کے بدلے 1000 سال جہنم میں قید کیا جائے گا. مولا کائنات حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں ابعد الناس من النجاح المستهتر باللهو والمزاح. کامیابی سے سب سے زیادہ دور وہ شخص ہے جو فالتو کاموں اور ہنسی مذاق میں لگا رہے.